बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शहबाज भट्टी और आप देख रहे हैं शहबाज भट्टी ऑफिशियल चैनल। नाज़रीन, आज जिस मौजू पर व्लॉग करेंगे वो है हज़रत अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और बीबी फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह मुबारक। तो नाज़रीन, जो कि बीबी फातिमा और मौला अली शेर खुदा का जब निकाह हो चुका तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप दोनों पर पानी के छट्टे क्यों लगाए। तो नाज़रीन, ये जो मैं बयान करने जा रहा हूँ ये उलमा इकराम की रहनुमाई और मेरे घर दीन इस्लाम की माशाल्लाह बहुत सारी किताबें पढ़ी हैं, उससे मैंने मतालिया किया हुआ है। अगर फिर भी मुझसे कोई गलती कोताही बयान करने में हो जाए तो मैं अल्लाह ताला की बारगाह में माफ़ी का तलबगार हूँ और आपसे भी माफ़ी चाहता हूँ। और नाज़रीन, ये जो मौजू है मैं आपको किताब बताने लगा हूँ जिसके हवाले से जो मैंने पढ़ के ये स्पीच कर रहा हूँ, ये व्लॉग करने जा रहा हूँ। किताब का नाम है मदारिजुल नबूवत और तसनीफ़ हज़रत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी, जो कि बहुत बड़े मुजद्दिद मुहद्दिस और बहुत बड़े सूफिया इकराम हैं जिन्होंने हज़ारों मुसलमान किए हुए हैं। तो नाज़रीन, आते हैं अपने मौजू की तरफ। जब बीबी फातिमा ज़हरा का नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह मुबारक करना था तो आपको पहले मैं ये बताता चलूँ कि बीबी फातिमा की पैदाइश मुबारक है जो विलादत बसादत वो नबी पाक की ऐलान नबूवत से 5 साल पहले की है। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब बीबी फातिमा का निकाह का वक़्त आया तो जब निकाह हज़रत अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का और बीबी फातिमा ज़हरा का निकाह मुबारक होने लगा तो उस वक़्त बीबी फातिमा ज़हरा की उम्र मुबारक 16 साल थी और कई रवायतों में 18 साल भी मिलती है। और मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की उम्र मुबारक थी 21 साल और उम्र मुबारक थी। तो यह रवायतों में मिलता है कि कई सहाबा इकराम ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रिश्ता भेजा, जिनमें रवायतों में आता हज़रत सैयदना अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह तआला, हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह और बहुत सारे सहाबा ने निकाह का पैगाम भेजा। मगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं वही का इंतज़ार कर रहा हूँ, अल्लाह के पैगाम का। तो कई सहाबा इकराम ने वो पैगाम भेजा मगर आपने वही का इंतज़ार किया। और जब कुछ सहाबा इकराम ने हज़रत मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को तरगीब दिलाई कि आप नबी पाक के पास निकाह का पैगाम लेके जाएं। मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज़ की कि मुझे शर्म आती है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। सहाबा ने कहा कि आप जाएं। जब तरगीब दिलाई तो आप गए और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जाके सलाम अर्ज़ किया तो नबी पाक ने फरमाया, ए अबू तालिब के फ़र्जंद, क्या चाहते हो? तो अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह, मैं रिश्ते का तलबगार हूँ। नबी पाक ने फरमाया मरहबा और ख़ामोश रहे। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, जो कि एक बहुत बड़े सहाबी रसूल हैं, वो फरमाते हैं कि मैं भी पास ही बैठा था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मरहबा फरमाया और इसी दौरान नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही का नज़ूल हो गया। और वही का जब नज़ूल हुआ तो आप जब अपनी हालत में आए तो आप फरमाते हैं कि ए अंस, जाओ और जाकर सहाबा को बुलाओ। आपने नबी पाक ने फरमाया जाओ सहाबा को बुलाओ और साथ आपने फरमाया ए अंस, जिब्राइल अमीन मेरे पास आए थे और उन्होंने अल्लाह का पैगाम लेके आए हैं और अल्लाह ताला ने फरमाया है कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप फातिमा का निकाह अली से कर दें, अली से कर दें। यह रब्बुल इज़्ज़त ने ये जो शादी है पसंद की है और रसूलुल्लाह ने पसंद फरमाई है। अल्लाह ने पैगाम भेजा कि जिब्राइल मेरे महबूब को फरमाओ, जाकर मेरे महबूब को कहो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कहता है कि निकाह करो। तो आपने फरमाया कि सहाबा को बुलाओ। सभी सहाबा आए, हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर, हज़रत तलहा, हज़रत ज़ुबैर, जैसे रवायतों में लिखा हुआ है। तो आए सभी, तो आपने मौला अली को बिठाया सब और आपने फरमाया मौला अली को रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कि ए अली, आपके पास कोई निकाह के लिए कुछ है? तो आपने अर्ज़ की कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास सिर्फ 2 चीज़ें हैं, एक घोड़ा है और एक ज़िरा है। तो आपने फरमाया घोड़ा तो तुम्हारे काम आएगा, ज़िरा जो है वो फ़रोख्त कर दो। आप बाज़ार में जाते हैं नाज़रीन फ़रोख्त करने, तो उसको 480 दिरहम में आप सेल करके आते हैं। कई रवायतों में ये भी मिलता है कि आप सेल करने जाते तो उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो थे उन्होंने वो उनसे ख़रीदी और उन्हें कितने का है तो उन्होंने ख़रीदी, क्योंकि उनको पता था कि मौला अली जो हैं वो किसी से ऐसे नहीं करते, वो तो ऐसे वाले हैं।
تو انہوں نے وہ زیرہ خرید لی. جب خرید لیا تو عثمان غنی تو انہوں نے کہا جی یہ میری ہوگی اور آپ کو درہم مل گئے. جب جانے لگے تو انہوں نے کہا کہ یہ جو تحفہ میری طرف سے زیرہ آپ رکھ لیں, یہ تحفہ دیا اور آپ چلے گئے. وہ جا کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش ہوا سارا, تو اس سے پھر نکاح کی آگے جو ہے نا سارا چلا. جب صحابہ کرام بیٹھے تو نکاح پڑھایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے, تو نکاح پڑھایا تو آپ نے حق مہر بھی لکھایا. اور جب پوچھا کہ علی پاک سے بی بی فاطمہ سے جب نکاح ہوا تو اپنے حجرے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے اور بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو فرماتے ہیں کہ ایک پانی لے کے آئیں. بی بی جی اٹھیں اور ایک لکڑی کا پیالہ تھا اس میں پانی لے کے آئے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پانی میں اپنا لعاب دہن شریف اس میں ڈالا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی کے وہ چھٹے جو تھے بی بی جی کے چہرے پر لگائے اور آپ کے سینے مبارک پر, آپ کے کندھوں پر, اور آپ نے دعا فرمائی اے اللہ ان کو اپنی حفاظت فرما اور برکت عطا فرما. اور پھر اس کے بعد مولا علی کو فرمایا کہ پانی لے کے آئیں. مولا علی بھی پانی لے کے آئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور آپ نے لعاب دہن شریف اس میں بھی ڈالا اور وہ بھی چھٹے لگائے اور آپ نے ان کے لیے بھی دعا فرمائی کہ یا اللہ علی کو اور فاطمہ کو نیک صالح اولاد عطا فرما, برکت والی اولاد عطا فرما. یا اللہ ان دونوں کو اور ان کی اولاد کو میں تمہارے حوالے کرتا ہوں. یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ناظرین دعا فرمائی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ناظرین میں بتاتا چلو جب نکاح ہو چکا تو مولا علی شیر خدا وجل اپنے گھر تشریف لے گئے بی بی جی کو, تو پیچھے نبی پاک تشریف لے کے آئے. نبی پاک نے وضو فرمایا اور بی بی جی اور مولا علی کو فرمایا پانی لائے. نبی پاک نے اپنا لعاب دہن شریف اس میں ڈالا اور بی بی جی کو پلایا اور چھٹے لگائے. پھر دعا فرمائی, پھر دوبارہ وضو فرمایا اور مولا علی پاک پر پانی پلایا, لعاب دہن ڈالا, پھر وضو فرمایا اور دعا. پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ناظرین جب یہ فرمایا تو نبی پاک نے اللہ پاک کے آگے کیا دعا فرمائی. آپ نے فرمایا اے اللہ یہ دونوں جانیں مجھ سے ہیں اور میں ان کا ہوں. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید یہ بھی فرمایا اے اللہ جس طرح تو نے مجھ سے ناپاکی کو دور کر کے پاک بنایا ہے اسی طرح ان دونوں کو پاک کر دے. اس کے بعد دونوں سے فرمایا جاؤ اپنی خوابگاہ کی طرف, اور فرمایا دعا فرمائی اے اللہ ان کے درمیان محبت الفت پیدا فرما, ان میں اور ان کی اولاد میں برکت عطا فرما, ان سے پریشانیوں کو دور فرما. یہ دعا فرمائی. ناظرین میں آپ کو یہ بھی بتاؤں جب نکاح ہو چکا تو بی بی جی رضی اللہ تعالی عنہا کو نبی پاک نے فرمایا کہ گھر کے کام سارے بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا کریں گی, اور جو باہر والے کام ہیں جیسے جانوروں کو پانی وغیرہ ڈالنا, گھر کا سودا لانا, وہ مولا علی شیر خدا کریں گے یا ان کی والدہ, جیسے روایت میں لکھا ہوا ہے. تو ناظرین یہ بھی کئی روایتوں میں ملتا ہے بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا جو کہ جنتی عورتوں کی سردار ہیں, وہ بی بی جی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہ ملتا ہے کہ وہ گھر کے جھاڑو بھی دیتی تھی, گھر کی چکی بھی پیستی تھی, اور اس کے بعد آگ کے چولہے کے سامنے بیٹھ کر روٹیاں بھی پکاتی تھی, اور آپ کے ہاتھوں میں وہ کہتے ہیں نا چنڈیاں سی پڑ گئی تھی, سخت ہو گئے تھے, اتنی محنت کرتی تھی. تو ایک دفعہ کیا ہوا, بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا نبی پاک کی بارگاہ میں جاتی ہیں اور عرض کرتی ہیں یا رسول اللہ علیہ وسلم مجھے کوئی خادمہ عطا فرما دیں. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کیا میں تمہیں ایسی چیز بتاتا ہوں جو خادمہ سے بھی بہتر ہے. تو جب آپ نبی پاک فرماتے ہیں فاطمہ جب تم سونے کا ارادہ فرماؤ تو 33 بار سبحان اللہ اور 33 بار الحمدللہ اور 34 بار اللہ اکبر کا ورد کر لیا کرو, یہ خادمہ سے بھی بہتر ہے. حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں میں جس دن سنا اس دن کے بعد میں نے کبھی بھی زندگی میں یہ عمل نہیں چھوڑا, اور اللہ نے مجھے اس کے صدقے یہ بہت ساری برکتیں عطا فرمائیں. اسی لیے اس کو کہتے ہیں تسبیح فاطمہ, اور یہ اکثر نماز کے بعد انگلیوں کے اوپر آپ نے دیکھا ہوگا نمازی حضرات جو ہیں وہ پڑھتے بھی ہیں. تو ناظرین یہ تھا بی بی فاطمہ اور مولا علی کا نکاح مبارک, اور پانی کے چھٹے دیکھیں لعاب دہن شریف ڈال کے نبی پاک نے چھٹے لگایا آپ دونوں پر اور دعا فرمائی, اور کیا اولاد پیدا ہوئی, حسنین پاک پیدا ہوئے, امام حسن اور حسین جنہوں نے کربلا میں پھر اسلام کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر دیا. وہ اہل بیت ہیں ناظرین جو کہ اللہ کے نبی نے دعا فرمائی. وہ مولا علی اور بی بی جی کا رشتہ ہے. اگر یہ پورے نکاح کا واقعہ ناظرین وہ تو میری گناہ گاری شاید زبان ہی ساتھ نہ دے جتنا بڑا واقعہ ہے. میں نے اپنی حاضری اللہ کی بارگاہ میں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اور اہل بیت کی بارگاہ میں, صحابہ کی بارگاہ میں
صوفیہ کی اولیاء کرام کو خصوص بن اہل بیت کی بارگاہ میں حاضری لگانے کی کوشش کی ہے کہ میری بخشش کا ذریعہ بن جائے۔ اور ناظرین اس ویڈیو کو آپ خود بھی دیکھیں، شیئر بھی کیجئے، ثواب کی نیت سے کیجئے گا، کیونکہ ایسے ہی جیسے، اور آپ کو پتہ ہے بی بی فاطمہ الزہرا مولا علی امام حسن حسین پر کتنی غربت آئی اور کتنے فاقے کیے بی بی جی نے، اور مولا علی شیر خدا نے، اکثر آپ علماء کرام سے سنتے بھی رہتے ہیں۔ تو ناظرین یہ تھا مولا علی کا نکاح مبارک اور بی بی فاطمہ الزہرا کا۔ تو اسی کے ساتھ اپنے میزبان شہباز بٹی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔